बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। खैबर पख्तूनख्वा से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं। वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट की वजह से और फ्लैश फ्लडिंग की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसानात का तखमीना लगाया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा पूरे का पूरा वहाँ पर इस वक्त तबाही के मनाजिर हैं सैलाब की वजह से, और ख़ास तौर पे जो ज़्यादा तबाही हो रही है वो क्लाउड बर्स्ट की वजह से और फ्लैश फ्लडिंग की वजह से हो रही है। ये जो फ्लैश फ्लडिंग है, वहाँ के जो अवाम हैं, वहाँ के जो लोग हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने उनकी ज़िंदगियाँ गुजर गई हैं, उन्होंने इस किस्म की फ्लैश फ्लडिंग कभी भी नहीं देखी। फ्लैश फ्लडिंग की वजह से ज़्यादा नुकसान, क्योंकि पहाड़ियों के ऊपर जो लोगों के घर हैं, जो मकानात हैं, वहाँ पर कोई 7-7 10-10 कबीले होते हैं, ख़ानदान होते हैं, और वो एक मोहल्ला या फिर उसे आप एक गांव का नाम दे सकते हैं। वो उन्होंने पहाड़ियों के ऊपर, चोटियों के ऊपर, टीलों के ऊपर अपने घर बनाए हुए होते हैं। और जब भी फ्लैश फ्लडिंग होती है, क्लाउड बर्स्ट होता है, क्लाउड बर्स्ट की वजह से वो जब अचानक पानी बहुत ज़्यादा मिक़दार में आता है तो फिर वो पूरे के पूरे जो 10 से 15 गांव होते हैं, घरों पर मुहित, वो बह जाते हैं। और इस कदर तबाही और बर्बादी के मनाजिर हैं वहाँ पर कि जो मलिया मेट हो गए हैं गांव के गांव वहाँ पर। और जो इत्तलात आ रही हैं, जो अब तक के इत्तलात हैं, आदाद शुमार हैं, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। 200 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। और फिर जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के 2 जो सरकारी हेलीकॉप्टर्स थे जिन्होंने इमदादी कार्रवाइयों में फौरी तौर पर हिस्सा लिया, उनमें से एक हेलीकॉप्टर भी मौसमियाती तब्दीली की वजह से और शदीद मौसम की वजह से, बारिशें भी हो रही हैं मुसलसल, तो वो वहाँ पर जी क्रैश कर गया। और उसके क्रैश करने की वजह से वहाँ पर 2 हेलीकॉप्टर के अमले के अफराद थे और 3 ज़ाहिर सरकारी चूँकि इमदादी कार्रवाई में मसरूफ़ था। तो टोटल 5 अफराद जो हैं वो भी जाँ बहक हुए हैं, शहीद हो गए हैं। वहाँ पर जो इत्तलात आ रही हैं अभी भी जो मौसूल हो रही है कॉन्टीन्यूसली, वहाँ पर जो रिलीफ और रेस्क्यू के काम हैं उनमें इजाफा किया जा रहा है। खैर, अभी हमारी मुसल्लह फ़ौज की जानिब से दस्ते वहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं। पाक फ़ौज जो है इमदादी कार्रवाई में हिस्सा ले रही है। और अभी खबर ये है, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से अभी ऐलान किया गया है, ताज़ा तरीन ये अब तक की डेवलपमेंट है, ये खबर है, उनकी जानिब से ऐलान किया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो सैलाब मुतासरीन हैं उनके लिए पाक फ़ौज अपनी 1 दिन की जो तनख्वाह है, हमारी मुसल्लह फ़ौज, हमारी फ़ौज उनके नाम करती है, वो 1 दिन की उनकी सैलरी होगी, जो तनख्वाह होगी, वो सारे का सारा पैसा जो है उनकी इमदादी कामों पर खर्च किया जाएगा। फील्ड मार्शल ने हिदायत जारी कर दी है कि वहाँ पर फौरी तौर पर दस्ते पहुँचें, इमदादी कार्रवाई में हिस्सा लें और लोगों को वहाँ पर रिलीफ दिया जाए, रेस्क्यू किया जाए जो लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं। और साथ ही साथ पाक फ़ौज की जानिब से ये भी एक ऐलान किया गया है कि 1 दिन का जो पाक फ़ौज का राशन है, वो 1 दिन का राशन वो उन लोगों सैलाब मुतासरीन के लिए जो है वो देने का ऐलान किया गया है। 1 दिन का जो राशन है हमारी फ़ौज का, वो 600 टन के करीब बनता है। और ये जो 600 टन का जो इमदादी अब ये जो राशन का सामान है, ये राशन का सामान अब उन तक पहुँचाने के लिए भी फौरी तौर पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। बहरहाल अब भी दुआ कीजिए और अपने तौर पर जो भी हो सकता है दुआ के साथ साथ अब मदद भी कीजिए, क्योंकि वहाँ पर जो मकामी आबादियाँ हैं, वहाँ के जो सिविलियंस हैं, वो भी जो रेस्क्यू इदारे हैं उनके साथ मिल कर के वहाँ पर जो फंसे हुए लोग हैं उनको उनके रिलीफ के लिए, उनकी बहाली के लिए काम कर रहे हैं। अभी हुकूमत की जानिब से भी कहा गया है कि वहाँ पर इमदादी कैंप्स भी कायम किए जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी कहा कि फ़ौरी तौर पर लोगों को रिलीफ देने के लिए उनको खाना भी तकसीम किया जा रहा है और वहाँ पर इमदादी कैंप्स भी लगाए जा रहे हैं। बहरहाल दुआ भी जारी रखिए कि अल्लाह ताला ये जो मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं, जो आफतें हैं, इनसे हमें निजात दिलाए। एक के बाद एक कड़ा इम्तिहान होता है और अवाम के लिए होता है, पाकिस्तान के अवाम के जो दिन है, जो सख्ती है, जो आजमाइशें हैं, उनमें इजाफा होता चला जा रहा है। बहरहाल एक और ख़बर भी है जी। खबर ये है, अब मदनी मस्जिद वाला जो मामला है नाज़रीन ग्रामी, वो क्योंकि उसको मुनहदम किया गया था, शहीद किया गया था मदनी मस्जिद को, तो ये कह कर के इसको शहीद किया गया था इस मस्जिद को कि कब्ज़े की जगह है। तो कब्ज़े की वजह से अगर शहीद करना है तो ये शुरुआत, और ये अगर ये हुकूमत या इदारे हमारे इसका क्रेडिट लेना चाहते हैं तो ये क्रेडिट मसाजिद को मुनहदम करके, शहीद करके क्यों लेने की कोशिश की जा रही है? इसकी शुरुआत जो है वो और जो कब्ज़े की जगह हैं बड़ी बड़ी, वहाँ से क्यों नहीं किया जाता है? मदनी मस्जिद को जो शहीद किया गया, आज जुमातुल मुबारक का दिन भी था,
تو جمعے کے دن وہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا لوگ جائے نماز لے کر پہنچے، لوگوں نے وہاں پر نماز جمعہ بھی ادا کی، لوگوں نے وہاں پر پہنچ کر کے اپنی طرح سے ایک احتجاج ریکارڈ کروایا، کیونکہ حکومت کی جانب سے فوری طور پر وہاں پر بڑے بڑے جو درخت ہیں وہ لگا دیے گئے تھے۔ اور یہ درخت جو ہے آج کل کے اس جدید دور میں کوئی بڑا درخت کسی ایک جگہ سے اٹھا کے اکھاڑ کے کسی دوسری جگہ پر لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، اس طرح کی مشینریاں ہیں، تو وہ اس جگہ کو کور کرنے کے لیے وہاں پر وہ درخت لگائے گئے۔ اس کے باوجود لوگ جو ہے ظاہر ہے وہ اپنا ایک پروٹیسٹ ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کر کے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ اب اگر ایک بھی مسجد جو ہے اس کو شہید کیا گیا، اس کو منہدم کیا گیا تو میرا نام بدل دینا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب بتا دیں کہ اب ان کا کیا نام رکھا جائے، نیا نام وہ کیا رکھنا اپنا پسند کریں گے، کیونکہ مدنی مسجد کو تو شہید کر دیا گیا ہے، اور خبر یہ بھی ہے کہ جو لسٹ تیار کی گئی ہے اس میں 50 کے قریب مساجد ہیں جو کہا جا رہا ہے کہ قبضے کی جگہوں پر بنائی گئی ہیں، تو اس وجہ سے ان کو منہدم کیا جا رہا ہے، ان کو شہید کیا جا رہا ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب اب خود ہی بتا دیں کہ ان کا نیا نام کیا ہونا چاہیے، یا پھر ہماری جو دیگر جو اسلامی جتنے بھی ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، مذہبی سیاسی جماعتیں، یہ کیا کردار ادا کر رہی ہیں۔ بہرحال ناظرین گرامی، ابھی FIR جو ہے وہ درج کروائی گئی ہے، اور یہ جو FIR ہے یہ جمعیت علماء اسلام کے اسلام آباد کے امیر کی جانب سے یہ درخواست دی گئی ہے تھانہ سیکریٹریٹ کے SHO کے نام، جس میں کہا گیا ہے کہ یہ مسجد مری روڈ راول ڈیم کے قریب قیام پاکستان سے پہلے تعمیر کی گئی تھی، قیام پاکستان سے پہلے کی تعمیر ہے یہ مسجد، اور جو کہ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام تھی، جو 10 اگست 2025 کو شہید کر دی گئی۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی مسجد کو شہید کرنے کے ساتھ ساتھ، اور اس کے اوراق مختلف جگہوں پر بکھیر دیے گئے، جو کہ اسلام کی صریحاً یہ خلاف ورزی ہے۔ اس المناک واقعے پر عوام اور علماء کرام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ مذکورہ جو فعل ہے تعزیرات پاکستان کے تحت سنگین جرم کے زمرے میں آتا ہے، جس میں بالخصوص درج دفعات شامل ہیں۔ دفعات کون سی ہیں؟ دفعہ 295A، دفعہ 295B، دفعہ 297، دفعہ 298، اور یہ کہا گیا ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب، چیئرمین CDA DC اسلام آباد اور IG اسلام آباد کے خلاف کارروائی فوری طور پر کی جائے۔ یہ اس درخواست میں اس ایپلیکیشن میں موقف اختیار کیا گیا ہے، جو کہ اسلام آباد سیکریٹریٹ کے SHO کے نام دی گئی ہے یہ ایپلیکیشن۔ ناظرین گرامی، یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے۔ آپ مساجد کو مسمار کر کے، منہدم کر کے، شہید کر کے اگر آپ قبضوں کی جگہیں چھڑوانا چاہتے ہیں تو ریاست اس کا کریڈٹ اگر لینا ہی چاہتی ہے تو مساجد سے شروعات نہ کریں، آپ ان بڑی بڑی عمارتوں سے کریں۔ اس میں اور بڑے بڑے نام آتے ہیں، خیر نام تو یہاں پر جو لے گا وہ پھنسے گا ہی، تو ان کے خلاف آپ پہلے کارروائی کریں، پھر اس کے بعد آپ مساجد کی طرف آئیں اگر آپ کروانا ہی چاہتے ہیں۔ اور دوسری طرف وہ جو کل کے ولاگ میں، اور ویسے بھی اب تو سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، مین اسٹریم میڈیا تو نہیں آپ کو بتا رہا، نہ ہی دکھائے گا، نہ ہی بتائے گا، قائد کی جو تصویر جو نہیں لگائی گئی تھی وہ 1 اگست سے لے کر کے صرف 14 اگست کے اشتہارات کا معاملہ نہیں ہے، 1 سے لے کے 14 اگست تک جتنی بھی ایڈورٹیزمنٹ تھی، اشتہارات تھے، اس میں قائد ملت کی جو تصویر تھی وہ نہیں تھی قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی۔ عوام کا شدید پریشر ہے، شدید ترین رد عمل عوام نے دیا ہے، عوام کا پریشر ہے۔ اسی بڑھتے ہوئے پریشر کے پیش نظر اعظم نذیر تاڑر، جنہوں نے کل انعام بھی لیا ہے، جن کو تمغہ بھی ملا ہے، اور انہوں نے اعلان کیا، وہ کہتے ہیں کہ ہم فوری طور پر انکوائری کرنے جا رہے ہیں، کارروائی ہونے جا رہی ہے اور یہ انکوائری آپ کو پتہ ہے برائے نام ہی ہوگی، کیونکہ یہ ان کا جو سوشل میڈیا ہینڈلر ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے نا، اشتہارات ڈیزائن کرنا، تیار کرنا، پھر ان کو چلانا، تو یہ انکوائری بٹھا دی جائے گی، ہونا مانا اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے جو کوالٹی کنٹرول نام کی بھی ایک چیز ہوتی ہے، اگر اشتہار آپ کے سوشل میڈیا ہینڈلرز یا آپ کے جو ایڈورٹیزمنٹ والی آپ کے گروپ، آپ کی ٹیمز ہوتی ہیں، انہوں نے اگر یہ تیار ہی کیے تھے تو آپ نے کیا کوئی چیک نہیں کیا تھا، دیکھا نہیں تھا ہاؤ اٹ از پاسبل۔ مریم نواز شریف صاحبہ تو ویسے ہی بیچاری اتنی سینسٹیو ہے کہ اپنی ایک تصویر، ایک پوز کو لے کر کے کتنی کانشیس ہیں، وہ آپ دیکھتے ہی ہوں گے۔ وہ آپ دیکھیں کہاں سے ایک کرنسی نوٹ ہی رہ گئے اس ملک کے اندر جس میں انہوں نے قائد کی تصویر رہنے دی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے ہر جگہ قائد کو ہٹا کر کے اپنی تصویر لگا دی ہے، تو وہ ہاؤ اٹ از پاسبل کہ انہوں نے دیکھا نہ ہو، یا کوالٹی کنٹرول نامی کوئی چیز اس میں جو ہے وہ نہ ہو، یا آپ نے چیک نہ کیا ہو۔ تو بہرحال اللہ ہی حافظ ہے، اس میں آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں، ایک صرف ہمارے پیسے رہ گئے ہیں، نوٹ، کرنسی نوٹ رہ گئے ہیں جس پہ کہ قائد کی تصویر ہے، وہ قائد کی تصویر یہ ابھی تو ہٹائی نہیں گئی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے ہر جگہ پہ جہاں پہ ممکن ہے، بلکہ ناممکن بھی ہے، کچرا کنڈیوں تک پہ تو انہوں نے اپنی تصویریں لگوا دی ہیں، اور پیچھے کیا رہ جاتا ہے۔ تو یہ تھی تمام تر صورتحال، ولاگ سے اجازت دیجیے،
آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.